इस इम्पोर्टेड हुकूमत को कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की तहरीक शुरू कर रहे हैं। कारकुनान इस्लामाबाद पहुंचने के लिए तैयार रहें और मेरी कॉल का इंतजार करें। हम एक पुरअमन कॉल देना चाहते हैं, पुरअमन एहतजाज जारी रखेंगे। साथ ही ये भी कहा कि पूरी कौम अपनी फौज के साथ खड़ी है। इमरान खान ने यह भी कहा कि जिनसे भी गलती हुई है वो अपनी गलती के अजाले के लिए फौरी इलेक्शन कराने का फैसला करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पावर शो इस वक्त मीनार पाकिस्तान लाहौर में, और आज बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के चाहने वालों ने वहां शिरकत की, जिसमें इमरान खान ने कहा कि किसी भी सूरत हम इस इम्पोर्टेड हुकूमत को कबूल नहीं करेंगे। उनकी हुकूमत के खिलाफ एक आलमी साजिश की गई, जिसमें जो मुकामी मीर जाफर और मीर सादिक जो है वो मोहरे के तौर पर इस्तेमाल हुए। तो शाखाने के हवाले से उन्होंने कहा कि जो कुछ भी उन्होंने तोहफे में लिया, जो कुछ भी अपने पास रखा, उसकी बाकायदा जो है वो रकम भी अदायगी भी की गई और उससे होने वाली आमदन को अवामी मंसूबों पर खर्च किया। सलीम शेख ब्यूरो चीफ लाहौर हमारे साथ मौजूद है। जी सलीम शेख, पार्टी तो अब शुरू हुई है, कहा कि कारकुनान इस्लामाबाद आने के लिए तैयार रहें, उनकी कॉल का इंतजार करें और जिनसे भी गलती हुई है वो अपनी गलती का अजाला करें और फौरी तौर पर इलेक्शन कराने का ऐलान करें। सलीम शेख, ओवर टू यू। जी बिल्कुल, इमरान खान साहब का बड़ा लंबा खताब था और उसमें जो उन्होंने अहम बात की है वो यही है कि एक तो वो कहते हैं कि वो मेरी ऐलान का इंतजार करें कि मैं कब कारकुनान को, बल्कि साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि मैं सिर्फ पीटीआई के कारकुनान को नहीं, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के ऐसे लोगों को भी कहना चाहता हूँ जिनको ये पता ही नहीं है कि क्या हुआ है, वो मेरी कॉल का इंतजार करें और इस्लामाबाद की तरफ आए। एक तो ये पॉइंट है, और दूसरा पॉइंट उनकी ये है कि वो कहते हैं कि वो फौज की बहुत इज्जत करते हैं, फौज की वजह से ही जो है ये सब कुछ है, पाकिस्तान है। और पाकिस्तान जो आज है, अगर फौज इतनी ताकतवर ना होती तो आज पाकिस्तान के 3 हिस्से होते। लेकिन साथ साथ उन्होंने जो एक बात की है वो बड़ी काबिले गौर है, जो उनका ये कहना है कि जिनसे भी गलती हुई है एक ही तरीका है कि फौरी तौर पर इलेक्शन करवा दिए जाए। इसकी जो समझ आती है वो यही बात है कि इमरान खान साहब जो है वो ऐसी किसी ताकत की तरफ इशारा कर रहे हैं जो ये कहते हैं कि उनकी वजह से जो है इमरान खान की हुकूमत गई है, और अब इमरान खान की हुकूमत की बहाली का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो रास्ता है कि दोबारा जल्दी इलेक्शन करवा दिए जाए। अब मैं नहीं समझता कि ये इशारा जो है इमरान खान साहब का वो किसकी तरफ है। ताकतवर हल्के अगर देखे जाए तो वो 2 ही हल्के तस्वर किए जाते हैं, एक जो है एस्टेब्लिशमेंट और दूसरा आला अदलिया। आला अदलिया का तो मैं जो समझता हूँ कि अभी तक ऐसे कोई किरदार नहीं है, लेकिन जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके बारे में जो है तमाम पार्टियां ये इस बात को तस्लीम कर चुकी हैं कि इस वक्त जो हुकूमत की तब्दीली हुई है, अदम इत्मीनान हुआ है, उसमें सारी पार्टियां ये कह चुकी हैं कि किसी भी तरह से जो है कोई कॉल किसी को नहीं आई। तो अब मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब को अगर ये बात करना थी तो वो क्लियर बात करते और वो बताते कि किसकी वजह से गलती हुई है, किसकी वजह से उनकी हुकूमत गई है। एक बयानिया तो उनका ये है कि वो कहते हैं कि अमेरिका की तरफ से साजिश की गई है और उन्होंने जो है इमरान खान की हुकूमत को चलता किया है। लेकिन साथ ही ये जो उन्होंने कहा है कि ये फौरी इलेक्शन करवा दें। फौरी इलेक्शन तो पाकिस्तान की कोई ताकत ही करवा सकती है, अमेरिका का तो इसमें कोई अमल दखल नहीं है कि वो फौरी तौर पर कोई इलेक्शन करवाए। तो मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान का जो आज का खिताब है वो फिर किसी एक अदारे को जो है वो इसको अपने इस बात में घसीटने की कोशिश की गई है कि उनको एक पैगाम दिया गया है कि आप की तरफ से ये गलती हुई है और गलती में जो है आप इस गलती का अजाला करें, फौरी ऐलान करके इलेक्शन का ऐलान करके इस गलती का अजाला करें। अच्छा, शौकत पराचा साहब आपकी तरफ आऊंगा, और किस तरह से आप देख रहे हैं खान साहब के आज के इस खिताब को, जिनका कहना है कि टफ टाइम देंगे, किसी सूरत इस इम्पोर्टेड हुकूमत को कबूल नहीं करेंगे और असल पार्टी तो अब शुरू हुई है। जी पराचा साहब। ये सारी तकरीर आपने भी सुनी, मैंने भी सुनी। तो 4 साल जिस शख्स ने हुकूमत की, कोई मुखालिफिन को नहीं छोड़ा, जेलों में डाला, आज वो अपने 4 सालों का तो हिसाब नहीं दे रहा। वजीर आजम इमरान खान थे, उनकी पार्टी इक़्तिदार में थी,
نہ صرف وہ اسلام آباد میں تھے، وہ لاہور میں بھی، پشاور میں بھی اور کوئٹہ میں بھی اتحادی حکومت تھی، لیکن وہ کہتے ہیں پارٹی اب شروع ہوئی ہے، میں ان سے حساب لینا چاہ رہا ہوں جو ابھی آئے ہیں، تو آپ کے 4 سال کا کون حساب دے گا؟ دوسرا نمبر یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ جن سے غلطی ہوئی ہے وہ ازالہ کریں. وہ کن کی بات کر رہے ہیں؟ ذرا کھل کے بات کریں نا. ایک طرف وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہماری فوج مضبوط ہے، ہماری فوج نہ ہوتی تو ہمارے ملک کے پتہ نہیں خدا نہ خواستہ ان کو کون سمجھایا جاتا ہے کہ ملک کے 3 ٹکڑے ہو جانے تھے. یہ ملک قربانیوں سے بنا ہے یا دہشت گردی کے خلاف واحد ملک ہے پاکستان جس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ جیتی ہے. تو اس طرح کی باتیں جلسوں میں کرنا، خدا نہ خواستہ کہ پاکستان میں سول وار ہو جائے گی، پاکستان میں ابھی عمران خان سے پہلے شیخ رشید بات کر رہے تھے کہ پاکستان میں کوئی خانہ جنگی ہو جائے گی. پاکستان میں خانہ جنگی کیوں ہو جائے گی؟ یہاں ایک فنکشنل ڈیموکریسی ہے، پاکستان کی عدالتیں آزاد ہیں. آج پھر وہی بات کی جو آپ کے ساتھ ہی میں اس جلسے سے پہلے بات کر رہا تھا کہ عدالتوں کو للکار رہے ہیں. آج پھر کہا کہ 12 بجے عدالتیں کیوں کھلی ہیں؟ تو عدالتیں جب ہیں تو عدالت تو 24 گھنٹے کی عدالت ہوتی ہے. عدالت کو 12 بجے دن کو یا دن کو صبح 8 بجے کھلنے پہ کیا کوشچن کیا جا سکتا ہے؟ اس لیے جو باتیں ابھی جلسے میں کی وہی پرانی باتیں ہیں، وہی پرانا نعرہ ہے کہ آپ لوگ تیار رہیں، میری جو ہے کال کا انتظار کریں. 2014 میں جب آپ نے کال دی تھی، آپ دھرنا لے کے آئے تھے، اس وقت حالات اور تھے، اس وقت سیکٹرز اور تھے. ابھی پتہ نہیں وہی چیز ذہن میں ہے کہ ہمیں اسی طرح کی ہر جگہ سے سپورٹ ملے گی، ہر جگہ سے پیٹرنیج ملے گی. تو وقت بدل چکا ہے. جناب عمران خان کو ابھی سوچنا چاہیے کہ ہر جگہ ہر ادارے کے ساتھ ٹکر لے کر آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. آپ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں جتنے پاور سینٹرز ہیں آپ ایک ایک کو للکار کر ایک ایک کے ساتھ ٹکراؤ کی پالیسی اپنا کر آپ پھر حکومت میں آ جائیں گے. ہم نے یہاں بڑی حکومتیں دیکھی ہیں، ہم نے بڑے ادوار دیکھے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ سیاسی ان سے بہت بڑے بڑے جلسے میں نے دیکھے ہیں. یہ جو جلسہ ہے مجھے نہیں پتا پی ٹی آئی کتنے دعوے کر رہی ہے، لیکن میں بڑا بغور دیکھ رہا تھا کہ کتنا بڑا جلسہ ہے. لیکن خان صاحب اکنالج کر رہے ہیں کہ انہوں نے آج سے پہلے اتنے بڑے جلسے سے خطاب نہیں کیا، اور ایسا انہوں نے اپنی تقریر میں کم از کم 2 دفعہ کہا ہے. تو وہ خود ایک کلیم کر رہے ہیں کہ لاہور کا بڑا جو جلسہ ہے وہ تاریخی جلسہ ہے، اس سے بڑے جلسے سے آج تک خان صاحب نے خطاب نہیں کیا. جتنا جو بھی سیاسی جماعت جلسہ کرے ان کا حق ہے وہ دعویٰ کریں، ان کا حق نہیں چھینا جا سکتا. لیکن کیا یہ جلسہ اس اکتوبر 2011 والے جلسے سے بھی بڑا ہے؟ اگر یہ بڑا ہے تو پھر وہ سب سے بڑا جلسے کا دعویٰ وہ چھوڑ دیں کہ نہیں وہ ہمارا چھوٹا جلسہ تھا. اسی جگہ لاہور میں 1985 میں بے نظیر بھٹو شہید بھی آئی تھیں، وہ بھی ایک تاریخ کا جلسہ تھا. تو کوئی عمران خان جتنا مرضی دعویٰ کریں، پشاور میں بھی جلسہ کیا، کراچی میں آپ کے شہر میں جلسہ کیا تھا. تو اس جلسے کو دیکھ کر یہ کہیں کہ گلی گلی جو ہے وہ بندے تیار بیٹھے اور جب میں کال دوں گا اسلام آباد آ جائیں گے. کال تو جب یہ وزیر اعظم تھے آخری ہفتے روزانہ کال دیتے تھے کہ نوجوان باہر نکلیں، اسلام آباد ڈی چوک پہ آئیں، F9 پارک میں آئیں. تو بہرحال ایک سیاسی ایکٹیویٹی ہے، ہم اس کی تو کوئی مخالفت نہیں کر سکتا. یہ روزانہ جلسے کریں، جہاں مرضی جائیں جلسے کریں، لیکن اس طرح کہنا کہ جنہوں نے غلطی کی ہے وہ غلطی کا ازالہ ایسے کریں، یعنی آپ آئین کے خلاف آپ چلانا چاہ رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ ملک آئین کے تابع نہ رہے، ملک آئین کے تحت نہیں چلے، یہاں پر قانون اور جو رولز ہیں ان کے برعکس یہ کام کریں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو حکومت بنی ہے وہ آپ کی ڈکٹیشن پہ چلے گی. فراز صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی ہیں اس وقت، ذرا چلیں گے جلسہ گاہ، وہاں پہ کیا اس وقت مناظر دیکھے جا رہے ہیں؟ لوگ وہاں سے جانا شروع ہو گئے، وہاں پہ فیسٹیوٹی کا کیا اور لوگوں نے کس طرح سے دیکھا؟ غضنفر خان ہمارے کورسپونڈنٹ موجود ہیں، کراچی کا بھی رخ کریں گے. کراچی میں شہریار ساجد ہمیں بتائیں گے کہ کہاں پر کس طریقے سے لوگوں کے ہجوم نے کس طریقے سے آج کے اس جلسے کو دیکھا. غضنفر آپ کی طرف پہلے آتا ہوں، کیا ماحول دیکھا جا رہا ہے؟ کس طرح کا جلسہ، اس میں عوام کی پارٹیسپیشن بتائیے گا. آڈیو چلی گئی ہے، صحیح ہے، اوکے.
ग्राउंड मुख्तस किया गया था उसके बाहर तक लोग उसके ग्राउंड के बाहर मौजूद थे। इवन उसके साथ जो आज़ादी फ्लाईओवर था उसके ऊपर और उसके साथ की बिल्डिंग्स के ऊपर लोग चढ़कर जो है वो इस जलसे को देख रहे थे। एक अनएक्सपेक्टेड सा जो क्राउड था वो यहाँ पर उमड़ आया और बड़ी तादाद में खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग और मर्द जो हैं वो इस जलसे में शरीक थे। अब से कुछ देर कबल इमरान खान ने अपना जलसे से खिताब जो है वो खत्म किया है और लोगों का इंखला शुरू हो गया है। मेरा कैमरामैन अगर दिखाए तो यहाँ पर देखें अभी तक कारकुनों की बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पे बैठी हुई है, मौजूद है और इंखला का अमल जो है वो जारी है। आया कि इस जलसे में थोड़ा बहुत जो है वो तशद्दुद के हवाले से अगर बात की जाए तो यहाँ पर कारकुनों में थोड़ा तसादम भी हुआ था और जो मीडिया सेल का जो एरिया था वहाँ पे भी तोड़ फोड़ हुई थी और बैरियर्स को तोड़े गए थे और दूसरे इंक्लूजन में आने के लिए जो है लोगों ने तगदो की थी, ढकम पेल भी हुई थी। ताहम बड़ा ही एक जो है जलसे के वजह से अगर कहा जाए तो बहुत ही बड़ा क्राउड था इस जलसे में और इमरान खान ने अनाउंसमेंट भी की है कि जो है अपने कारकुन मुतहरिक हो जाएं और अवामी जो क़यादत है, जो मुकामी क़यादत है उसको भी कहा कि वो मुतहरिक हो जाए, इस्लामाबाद जाएंगे एक रैली की सूरत में। उसके साथ साथ यहाँ पर कारकुनों के लिए एक नंबर भी मुख्तस किया गया है कि अपनी पार्टिसिपेशन के लिए जो है इस नंबर पर राब्ता करें और अपनी पीटीआई में शमूलियत को जो है यकीनी बनाया था। हम इस जलसे में इमरान खान ने ये भी कहा कि जिन्होंने गलतियां की हैं वो अपनी गलती को दोबारा सुधारेंगे और उनके खिताब के बाद जब वो यहाँ से चले गए हैं और लोगों का भी इंखला जो है वो शुरू हो चुका है। जी ठीक है गजनफर, आप हमें अपडेट कर रहे थे और कराची का रुख करेंगे। साजिद हमारे शहरियार साजिद कॉरेस्पॉन्डेंट मौजूद हैं। कहां पर आप मौजूद हैं, क्या इंतजाम किए गए थे? साजिद बताइएगा इमरान खान के इस जलसे को सुनने के लिए, देखने के लिए। इमरान, बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का जलसा लाहौर में था लेकिन कराची का साहिल समंदर भी ऐसा लग रहा है जैसे ये भी जलसेगाह का एक हिस्सा बना हुआ था। यहाँ पे बड़ी स्क्रीन लगाई गई थी और कारकुनान के और कराची के बड़े शहरी जो है वो यहाँ पर पहुंचे थे, खवातीन, बच्चे समेत यहाँ पर लोग जो है वो मौजूद थे। क्योंकि अब जलसा जो है वो खत्म हो चुका है इस वजह से लोग भी यहाँ से जाना शुरू हो गए, लेकिन अभी भी मेरे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, उनसे बात भी करूंगा कि आज का जलसा जो है वो कैसा था। जी बिल्कुल, इमरान खान ने एक बहुत क्लियर मैसेज दे दिया है। उसने एक लाइन ड्रॉ कर दी है कि इमरान खान और एंटी इमरान खान दो एक ही मौक़िफ़ है आज पूरे पाकिस्तान का, इमरान खान और एंटी इमरान खान। और ये इनकलाब है, ये एक तहरीक है, ये इमरान खान की नहीं, ये पाकिस्तान की तहरीक है। जी अच्छा जी, आज जो है उन्होंने एक लाइन तो दी, लाइन के साथ ये भी कहा कि तमाम मेरे वर्कर्स, जितने भी मेरे MNA MPs और जितने मेरे जो लाइन पर हैं, सबसे कहा कि अपने शहरों में निकल जाएं और आवाम को मनाएं और हमने इंशाल्लाह आना है और बड़ी कुव्वत के साथ आना है और एक ही नारे के साथ आना है कि भाई PTI ने जो कुछ किया है और ये जो तीन जो इनके जो एजेंडे बना रहे हैं इनके साथ मुआवजा करें, आप मुआवजा करें। जी हाँ, इलेक्शन के बारे में क्या कहना चाहेंगे? इमरान खान कहते हैं कि फौरी इलेक्शन होना चाहिए। बिल्कुल इलेक्शन जल्दी होना चाहिए सर, लोगों को शऊर आ गया। कोई सर कोई बाहर की हुकूमत को नहीं कबूल कर रहा, ना इम्पोर्टेड हुकूमत कबूल कर रहा है। इलेक्शन हो जल्द से जल्द, अवाम अपना फैसला सुनाएंगे। इंशाल्लाह खान साहब 2 तारीख अक्सरियत के साथ आएंगे, 250 सीटें ले जाएंगे इंशाल्लाह। खान 200 सीटों के साथ बिल्कुल। यहाँ पे कारकुनान की बड़ी तादाद यहाँ पे मौजूद थी, बच्चे थे, खवातीन यहाँ पे मौजूद थी और उन्होंने जलसागाह का बिल्कुल इस तरह से लग रहा था जैसे खुद एक जलसागाह जो है वो बनी हुई हो। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शहरियार साजिद भी हमें अपडेट कर रहे थे। सलीम शेख की तरफ चलेंगे। सलीम शेख, आज एक बड़ी एक जो तोशा खाना के हवाले से उन्होंने कहा कि वहां से जो भी तहाइफ मिले वो ऑन रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड पर मौजूद है कि वो अदायगी करके लिए गए और फिर उससे जो आमदनी हुई वो उन्होंने सड़कें बनाई हैं, उससे उस पैसे से वो भी अवामी फलाई मंसूबों के ऊपर खर्च में। ये तो किसी को पता ही नहीं था। सलीम जी देखिए कि ये एक ऐसा केस है कि इसमें जो है अब सबसे जो ज्यादा तनकीद इमरान खान पर तोशा खाना के ऊपर ही हो रही है और मैं ये समझता हूँ कि तोशा खाना की वजह से अभी ये पहला केस है जो इमरान खान के ऊपर अभी तक बना तो नहीं है, लेकिन मीडिया में इसकी पब्लिसिटी हो रही है और इस पर जो है बड़ी तनकीद का उनको सामना करना पड़ रहा है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर कोई शख्स अगर बहुत ज्यादा जिम्मेदार है, नीट एंड क्लीन है, तो उसको इस किस्म के छोटे काम नहीं करने चाहिए, क्योंकि तोशा खाना में जो भी कोई गिफ्ट आते हैं वो मैं समझता हूँ कि स्टेट के नहीं होते और स्टेट जो है वो उसके खुद जो है मालिक होती है। लेकिन माजी में जितनी भी हुकूमतें आई हैं, सारे हुक्मरान आए हैं, वो ये काम करते रहे हैं और इमरान खान साहब ने भी किया है। और फिर इसको पहले तो वो मानते नहीं थे कि इसकी हम जो है इसका रिकॉर्ड वो अवाम में पब्लिश नहीं किया और जब हुकूमत गई है तो फिर सारी चीजें खुलकर सामने आई हैं। और अभी सिर्फ एक
کیس کھل کر سامنے آیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح جو بھی حکومت جاتی ہے اس کے خلاف کیسز جو ہے وہ اس طرح بننا شروع ہو جاتے ہیں. تو ابھی حکومت کے کوئی 4 دن ہوئے ہیں، جیسے ہی وقت گزرے گا تو اس طرح کے کیسز میں سمجھتا ہوں کہ مزید آنا شروع ہو جائیں گے. ایک فرح خان کا کیس جو ہے وہ بھی چند دنوں میں جو ہے وہ منظر عام پر آنے والا ہے، کیونکہ اس کے اوپر بھی کافی زیادہ جو ہے وہ بحث چل رہی ہے، اور اس پر یہ بھی ہے کہ کروڑوں روپے کی کرپشن ہوئی ہے، اور اگر کرپشن نہ ہوئی ہوتی تو فرح خان جو ہے وہ پاکستان سے باہر نہ بھاگ گئی. جی اچھا شوکت براچا، ایک اور چیز ذرا ڈسکس کرتے ہیں. خان صاحب نے کہا کہ آج یہ جو 35 رکنی کابینہ نے جو حلف اٹھایا ایک آدھ دن پہلے موجودہ حکومت میں، اس کا نصف جو ہے یہ کنوکشن ان کے اوپر ہے یا یہ ضمانتوں کے اوپر ہے. پھر دوسری طرف جو انڈین ڈیموکریسی ہے اس کی وہ تعریف بھی کرتے ہیں، بی جے پی گورنمنٹ کی وہ بڑی تعریف کرتے ہیں کہ وہ ان کی جو آزاد اور خود مختار پالیسی جو ہے خارجہ پالیسی، اس کو وہ پچھلے جلسوں میں بھی اس کی تعریف کرتے رہے. میں ابھی آپ سے بات کے درمیان ہی میں چیک کر رہا تھا کہ انڈیا ریکارڈ این انکریز آف 44% ان دا نمبر آف ممبر آف پارلیمنٹیرینز ود ڈکلیئرڈ کرمنل کیسز سنس 2019. 44% اضافہ ہوا ہے وہاں پر. ان کے جو ظاہر کے سیاسی کیسز وہاں پر بھی بنتے ہیں، پھر ان کی پالیسیز وہی وہ جو کرمنل کیسز کہہ لیں یا پھر جو سیاسی کیسز ان کے اوپر بنے ان کی پالیسیز کو خان صاحب یہاں پر سراہ بھی رہے ہیں. یہ میں صرف بی جے پی کی بات کر رہا ہوں. شوکت صاحب کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں جو بی جے پی والوں کے خلاف کیسز بنے وہ کرمنل ان نیچر تھے کہ مرڈر کا کیس تھا، وہ تو انتہا پسند ہے نا، ان پر مرڈر کے کیسز تھے، ان پر پلنڈر کے کیسز تھے، ان کے اوپر کیسز تھے جو آج کل وہاں ویسے مسلمانوں کے خلاف ہو رہا ہے. یہاں جب یہ ویسے اتفاق کی بات ہے، عمران خان انڈیا کی تعریف کر رہے تھے ان کے پولیٹیشین کی، اور دفتر خارجہ نے ایک بیان جاری کیا جس میں جو کچھ دہلی میں مسلمانوں کی جائیدادیں بلڈوز کرنے پر ہو رہا ہے اس پر پاکستان حکومت پاکستان کی طرف سے فارن آفس کی طرف سے سخت کنسرن شو کیا گیا ہے. تو لگتا ہے کہ عمران خان اس گورنمنٹ کی مخالفت میں اب وہ حدیں بھی پار کر رہے ہیں کہ کشمیر کا مسئلہ پاکستان کے لیے تو شروع سے ہی بھارت کے ساتھ تعلقات کا مسئلہ ہے، اور جب دو ممالک کے تعلقات کے بارے میں کوئی بھی بات ہو تو فارن پالیسی کہلاتی ہے. یعنی انڈیا کی فارن پالیسی کی جب آپ تعریف کرتے ہیں تو پاکستان کا جو موقف ہے کشمیر کے اوپر، پاکستان کا موقف ہے سیاچین کے اوپر، پاکستان کا موقف ہے دیگر مسائل کے اوپر، تو آپ ان کی پالیسی کی تعریف کرتے ہیں. آپ کے اپنے دور میں 5 اگست 2019 کے واقعات ہوئے، وہ فارن پالیسی ہی کی بات ہے. آپ کے دور میں تو فارن پالیسی کا اتنا بڑا فیلئر ہوا کہ انڈیا کو پہلی بار یہ موقع ملا کہ انہوں نے 370 اور 35A اپنے کانسٹیٹیوشن میں ڈیلیٹ کر دیے اور کشمیر کا اسٹیٹس ہی ختم کر دیا ڈسپیوٹ کا. بہرحال پاکستان کے حوالے سے جو آپ بات کر رہے ہیں کہ بھارت کی تعریف کی جاتی ہے اور یہاں اپنی حکومت کو تسلیم نہیں کیا جاتا کیونکہ اس میں آدھے جو ہے وہ ان پر کیسز تھے، تو کیسز بنائے کس نے تھے؟ کیسز تو تھے نا کہ اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو، ادھر پکڑ لو، ان کو جیل میں ڈال دو. عدالتوں کے سامنے تو آپ کچھ بھی پیش نہیں کر سکے. یعنی کتنے لوگوں کے آپ نے کانکریٹ ایویڈنس دی، مثلا خواجہ آصف، خواجہ سعد رفیق، احسن اقبال، جاوید لطیف، جتنے آپ گن لیں سب کو آپ نے جیل میں ڈالا، لیکن آپ کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں تھی جس ایویڈنس کی بنیاد پر آپ ان کی کنوکشن کرواتے. تو یہ جو کیبنٹ ہے، لیکن جب خود وزیر اعظم عمران خان آئے تھے تو اسلام آباد میں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں ان کے خلاف بھی کیسز بنے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں اور سینئر اینکر پرسن تجزیہ کار اسما شیرازی نے بھی ہمیں جوائن کیا. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آج کا خطاب سابق وزیر اعظم عمران خان کا دھواں دھار خطاب، اور اس میں انہوں نے کہا کہ حکومت جو اس وقت کمیشن بنانے جا رہی ہے خط پر وہ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اس کی کوئی ان کی نظر میں وقت نہیں ہوگی. سپریم کورٹ اوپن جو ہے ہیئرنگ کرے، سپریم کورٹ اس کے اوپر کمیشن بنائے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہیں ان کو تو باقاعدہ کوئی عہدہ تفویض کر دینا چاہیے نون لیگ میں جس طریقے سے وہ ان کو اکوموڈیٹ کر رہے ہیں. آسما جی، عمران، میرا خیال ہے کہ یہی بہت افسوسناک بات ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ سے جب ادارے جب تک ان کے ساتھ رہتے ہیں اور ان کے فیور میں ڈسیزنز دیتے ہیں یا ان کے فیور میں چیزیں کرتے ہیں وہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں، جیسے ہی ادارے جو ہے وہ ان کے خلاف کوئی کام کرتے ہیں یا ان کے خلاف فیصلے دیتے ہیں تو وہ اس کے اوپر تنقید کرتے ہیں. یہ بہت ہی افسوسناک رویہ ہے.
आपने देखा कि इलेक्शन कमिश्नर जो है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनको लगाया भी इमरान खान साहब ने था, यानी वो हुकूमत में थे, वो वजीर आजम थे, उनके नाम भी उनका से ही सजेस्ट किया गया था, ये किसी और ने नहीं दिया था। और आप ये देखें कि दसका का जो इलेक्शन था उसमें पहली बार उन्होंने जो बंदे गायब हुए थे, और आपको मालूम होगा कि रिटर्निंग ऑफिसर जो थे वो धुंध में गायब हो गए थे, जिसके ऊपर बहुत ज्यादा वहां पे फायरिंग भी हुई और हालात भी खराब हुए। और इलेक्शन कमीशन ने उसके ऊपर अपनी एक रिपोर्ट शाया की जो कि जाहिर है कि इनकी फेवर में नहीं जाती थी। उस वक्त जो अमला था, वहां का इंतजामिया थी, जिस तरह से वो सपोर्ट कर रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट को, उसके बाद से इमरान खान साहब जो है उन्होंने फिर फॉरेन फंडिंग केस शुरू हो गया। फॉरेन फंडिंग केस के अंदर देखिए अकबर अजबाबर साहब ने जो पॉइंट आउट किए थे, जो अकाउंट्स फॉरेन फंडिंग के जो कि ममनुआ है, उसको बुनियाद बनाया गया और उसके ऊपर कोई यानी तारीख पे तारीख जो है वो ली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, कोई सॉलिड जवाब उनके पास इसके ऊपर नहीं है। यहाँ तक कि वो कोर्ट में चले गए, कोर्ट के से भी फैसला आ गया कि 30 दिन के अंदर अंदर जो है फॉरेन फंडिंग केस का फैसला जो है वो सुनाया जाए। तो अफसोस की बात यह है कि इमरान खान साहब को जब ये महसूस हो रहा है कि फॉरेन फंडिंग केस इनके खिलाफ आएगा, और ये बहुत खौफनाक केस है जिसके अंदर एक नहीं कई अकाउंट्स हैं जिसमें कि भारतीय और अमेरिकी शहरियों ने जो है उसमें फंडिंग की है, उसके कोई डिटेल्स जो है उनके पास मौजूद नहीं है। तो इमरान खान साहब जो है उनके खिलाफ बोलना शुरू हो गए। वही अदालत जो कि उनको सादिक और अमीन जब डिक्लेयर करती है तो वो उसके साथ खड़े होते हैं, और वही अदालत जब ये कहती है कि आप आइन शिकन है, आपने आइन की खिलाफ वर्जी की है, और रात को 12 बजे का जो बार बार वो ये बात कहते हैं, राग अलापते हैं कि मुझे क्यों नहीं बताया, या मुझे क्यों नहीं उस वक्त जो है अदालतें क्यों खुली और रात से 12 बजे क्यों खुली। तो वो बहुत लोगों को मेरा ख्याल है कि समझने की जरूरत है कि अदालत ने कहा था कि आप इलेक्शन जो है नो कॉन्फिडेंस का जो वोट है वो लें, और वो एक दिन था जो कि आइन के मुताबिक उनको उसके ऊपर अमल करना था, मगर उन्होंने एक रूलिंग दिलवाई अपने स्पीकर से, और उसके बाद फिर उन्होंने जो है वो असेंबली तोड़ दी। अच्छा, अब वो ये कह रहे हैं अस्मा, वो ये कह रहे हैं कि कारकुन मेरी कॉल का इंतजार करें, कभी भी जब मैं कॉल दूंगा इस्लामाबाद सबने पहुंचना है। साथ ही साथ ये भी कहा कि हमारी कौम जो है वो फौज के साथ खड़ी है। फिर अगला जुमला उनका ये था कि जिनसे भी गलती हुई है वो अपनी गलती का इजाला करें और फौरी इलेक्शन का ऐलान करें। क्या कहना चाह रहे हैं वो? गलती, कभी वो कहते हैं अमेरिका की साजिश थी, कभी वो कहते हैं कि ये प्लान वाशिंगटन में बना, ये साजिश वहां पे की गई और फिर अंदरूनी हाथ इस्तेमाल किए गए, कभी वो कहते हैं अदालतें क्यों खुल गई, कभी वो इस्टेब्लिशमेंट को ब्लेम करते हैं। मतलब जो साफ फवाद चौधरी साहब ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात अच्छे होते तो आज हम हुकूमत में होते। तो मेरा ख्याल है तहरीक इंसाफ को अपना बयानिया जो है वो बनाना चाहिए। उनका बयानिया है क्या, वो ये फैसला करके लोगों को क्यों नहीं बताते कि उनको आखिर में निकाला किसने है, और उन्होंने क्या कौन सी अदालतें उनके खिलाफ गई हैं, कौन सी उनके इदारे खिलाफ गए हैं, कौन सी सियासी वाशिंगटन से कोई लेटर आया जैसे जुल्फिकार अली भुट्टो को आया था या उनको धमकी आई थी। तो ये एक बहुत अजीब बात है कि वो अब साथ में ये भी कह रहे हैं कि अवाम को निकले कॉल दे। मतलब ये है कि ना खेलेंगे ना खेलने देंगे। पाकिस्तान को जिस तरह का पिछले 3.5 साल में जो हुआ है, आप तो खुद मईशत को कवर करते हैं, पाकिस्तान की जो मईशत का बुरा हाल हुआ है, ये साजिश तो पाकिस्तान की मईशत के साथ हुई है, पाकिस्तान के समाज के साथ हुई है। इतनी पोलराइजेशन हो गई है कि इख्तिलाफ राय को कोई बर्दाश्त ही नहीं कर पा रहा, और बजाय ये कि लीडर जो है वो जोड़ते हैं, तकसीम नहीं करते हैं। अब एक और कॉल, एक और धरने, एक और लॉन्ग मार्च का सामना जो है वो पाकिस्तान के आवाम को करना पड़ेगा, जबकि पाकिस्तान की मईशत जो है वो इसकी कतई तौर पर जो है मुतामिल नहीं हो सकती। और जहाँ तक इलेक्शन का मुतालबा है, जब तक इमरान खान साहब खुद इख्तिदार में थे, वो बार बार उनसे ये बात की जाती थी कि आप इलेक्शन करवा दें, मगर वो इलेक्शन करवाने पर तैयार नजर नहीं आते। तो खुद जिस इलेक्शन कमिश्नर के और इलेक्शन कमीशन के खिलाफ वो तकरीर कर रहे हैं, 17 जो लेटर्स हैं, 17 मरतबा हुकूमत पाकिस्तान को उन्होंने लिखा कि आप हमारे साथ कोऑपरेट करें ताकि हम हल्का बंदियां और जो दीगर मामला हैं वो करें। यहाँ तक कि अदालत को चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाना पड़ा जिस दिन ये फैसला करना था कि आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस जो है उसके अंदर अपना किरदार अदालत ने उनको बाउंड किया था, कौमी असेंबली को, स्पीकर को। उस वक्त तक जो है वो इलेक्शन कमीशन से ये पूछा जाता रहा, इलेक्शन कमीशन ने अपना रिकॉर्ड उनके सामने पेश किया कि हम कितनी बार लिख चुके हैं, कह चुके हैं, लेकिन हम इलेक्शन नहीं करवा सकते क्योंकि हुकूमत ने अपना काम जो है वो वक्त पर मुकम्मल नहीं किया।
مسئلہ صرف یہ ہے کہ لوگوں کو اتنا زیادہ جو ہے وہ مبالغہ آرائی کے ساتھ کام لیا جا رہا ہے اور اتنا زیادہ جو ہے وہ ان کو غلط اطلاعات دی جا رہی ہے کہ عوام جو ہے وہ فیصلہ کرنے کے اس وقت قابل ہی نہیں رہے. اسی بات کو میں رکھوں گا سلیم شیخ کی طرف. کس حد تک لوگوں میں کنفیوژن بڑھتا جا رہا ہے, چاہے وہ توشہ خانہ کے حوالے سے ہو, الیکشن کمیشن کے حوالے سے ہو, فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے ہو, انتخابات کے حوالے سے ہو, معیشت معاشی پالیسیز کے حوالے سے ہو, جو آج خان صاحب نے اپنی تمام اچیومنٹ جو ہیں وہ گنوانا شروع کیا اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ کہیں سے بھی وہ ہماری اکانومی کے اندر ریفلیکٹ نہیں ہو رہی جس طرح سے ہونا چاہیے تھا. بہرحال قوم جو ہے وہ کس حد تک کنفیوزڈ ہے اور کس حد تک ڈیوائیڈڈ ہے سلیم شیخ؟ عمران دیکھیں, قوم کو تو چھوڑیں آپ, عمران خان صاحب کو دیکھیں کہ وہ خود کنفیوزڈ ہے. اگر وہ کہتے ہیں کہ ارلی الیکشن چاہیے تو پھر چھوڑیں پنجاب کو بھی. پنجاب میں کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ پنجاب میں تو وہ اپنا وزیر اعلیٰ بھی لے کر بیٹھے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر گورنر کو بھی بٹھایا ہوا ہے. گورنر کو کہتے ہیں کہ آپ نے ان کا استعفیٰ نہیں منظور کرنا, ایک نئی بحث چھڑوا دی ہے اور کہتے ہیں کہ جی گورنر کا استعفیٰ غلط ہوا ہے. انہوں نے تو استعفیٰ جو ہے وزیر اعظم کو دیا تھا, آئین اور قانون کے مطابق گورنر کے پاس جانا چاہیے. تو ان کے پاس اتنے اراکین اسمبلی ہیں تو ان کو پنجاب سے بھی استعفیٰ دلوائیں اور ان سے کہیں کہ جی ہم پورے پاکستان میں الیکشن چاہتے ہیں. عمران خان صاحب صرف یہ چاہتے ہیں کہ جہاں سے وہ ہارے ہیں وہاں پر الیکشن ہو اور جہاں پر ان کے ابھی تھوڑا سا ان کے سانس ہیں اراکین اسمبلی میں تو وہ وہاں پر رہیں اور وہاں پر رہنے کے بعد جو ہے وہ کہیں کہ جی اب ہم یہاں پر اسٹے کریں گے. اب عدالت میں کیس چلا گیا پنجاب میں اور پنجاب میں جا کر جو ہے وہ وہاں پر جو ہے عدالتوں کو بتا رہے ہیں کہ ہمارے جو ہے اراکین اسمبلی جو ہے وہ منحرف ہو گئے ہیں, ان کو منحرف ہونے نہیں دیا جانا چاہیے. ان کے جو کیسز ہیں الیکشن کمیشن کو بھی بھیج دیے اور وہاں پر جو ہے ڈیفیکشن کلاس لگا رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ کس طرف جو ہے وہ لے کر جانا چاہ رہے ہیں. ان کو چاہیے کہ اگر الیکشن کی بات کرنی ہے تو پھر آج ہی جو ہے وہ پنجاب سے بھی استعفے دیں اور ان سے کہیں کہ اب پنجاب میں بھی آئینی قرآن ہے, کیونکہ وفاق میں وہاں پر وہ ہار گئے تھے. ہارنے کے بعد جو ہے انہوں نے الیکشن کا بائیکاٹ کیا. یہاں پر بھی جو ہے الیکشن کا بائیکاٹ تو کر دیا لیکن کیونکہ چودھری پرویز لائی ان کے اسپیکر یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور پھر جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب ابھی جو ہے وہ ان کے پاس جو ہے ایکٹیو چارج ہے تو اس لیے ان کو نہیں چھوڑ رہے. اب سمجھ نہیں آ رہی کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ خود کیا کرنا چاہ رہے ہیں. جب ان کو پراچا صاحب اسی بات کی طرح دیکھتے ہیں کہ خان صاحب خود کتنے کنفیوزڈ ہیں, کتنے موجودہ حالات میں اپنے نیریٹو میں جو اس وقت بات کر رہے تھے سلیم شیخ جن کی طرف بات کر رہے تھے. میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہوں گا کیونکہ اس وقت ایک جملہ جو ہے اس کے اوپر حکومت وقت جو ہے وہ فوکس کرے گی یا ناقدین جو ہے اس کو پکڑیں گے. آج خان صاحب نے جو بات کی توشہ خانہ کے حوالے سے, انہوں نے کہا کہ ریکارڈ پر ہے ساری ٹرانزیکشن یا ریکارڈ کے اوپر ہے جو میں نے پیسے لیے یا تو تحائف جو میں نے خریدے جس طریقے سے, اور وہ پیسہ وہ میں نے لگایا سڑکوں پر, وہ اس سے تو سڑکیں بھی بنی ہیں. اب کیا حکومت کے ہاتھ میں ایک نئی لوز بال آ گئی ہے اس کو کھیلنے کے لیے؟ نہیں, جو توشہ خانہ کا یہاں پر ایک قانون ہے, عمران خان ٹھیک کہہ رہے ہیں, اس میں کوئی ایگزیجریشن نہیں ہے کہ پہلے بھی توشہ خانہ میں جو چیزیں آتی ہیں جو رولز ہے کوئی 20% یا 30% کا وہ پیسے جمع کرا کے وہ چیزیں خریدی جاتی ہیں. لیکن تنقید یہ ہوتی ہے کہ جب آپ ایک پوتر بنتے ہیں, آپ پیورٹن بنتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ ہر چیز میں ٹرانسپیرنسی ہے. مثلا یہ جو مریم اورنگزیب صاحبہ کہتی ہیں کہ 13-14 کروڑ کے یہ تحفے تھے, 2 کروڑ میں خریدے اور 18 کروڑ میں بیچے گئے. اب اگر ان کیبنٹ ڈویژن کے رولز پہ جائیں اور بظاہر جو لگتا ہے کہ یہ صحیح بات ہے کہ آپ نے جتنے پیسے دینے ہوتے ہیں دے کر آپ نے لے لیے. جہاں تک سڑکوں کی بات ہے تو وہ پروبیبلی کل میں دیکھ رہا تھا وہ کہہ رہے تھے کہ جو میرے گھر کے ارد گرد سڑکیں ہیں میں نے وہ بنوائی ہیں اور جس سے دوسرے لوگ بھی بینیفٹ لیتے ہیں. لیکن پاکستان میں سڑک اور اسپیشلی بنی گالا کی پہاڑی کی طرف جو سڑک جائے گی وہ بڑی مہنگی ہوتی ہے. تو وہ پروبیبلی ان کے گھر کی طرف جو سڑک جا رہی ہے, کسی زمانے میں میاں نواز شریف جب 2013 کا الیکشن جیت کے آئے تھے تو عمران خان صاحب ملے تھے اور اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ میرے گھر سڑک نہیں ہے تو سڑک بنوا دیں, اور مجھے یاد ہے وہ سڑک میاں نواز شریف کے دور میں بن گئی تھی. تو اسی کی ریپیئر ہوگی یا کوئی اور سائڈ والی سڑک ہوگی جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں نے اس پیسے سے سڑک بنوائی جس پہ دوسرے لوگ بھی ٹریول کرتے ہیں. ظاہر ہے جب سڑک بن جاتی ہے تو وہ کسی کو روکا تو نہیں جا سکتا.
یہ توشے خانہ والی بات وہ مورل گراؤنڈ پہ جب یہ بات کی جاتی ہے کہ ہم تو مورلی بڑے ساؤنڈ ہیں اس پہ تو آ سکتی ہے، لیکن جو رولز ہوتے ہیں کیبنٹ ڈویژن کے بنائے ہوئے ان کی روشنی میں، کیونکہ فواد چودھری صاحب سے میں نے یہ سوال پوچھا تھا اپنے ایک شو میں، تو انہوں نے کہا تھا قانون کے اگر خلاف ورزی ہے تو حکومت تحقیقات کرا لے، تو دیٹ مینز جو رولز ہیں اس میں وہ کلیئر ہے اپنی جگہ پر. ٹھیک ہے. سلیم شیخ، واٹ نیکسٹ؟ اب ظاہر ہے کہ عید قریب ہے اور ایز سچ کوئی کال بھی نہیں دی گئی، کوئی نئے جلسے کا اگلے پڑاؤ کا جو ہے وہ کہا بھی نہیں گیا، تو اب معاملات جو ہیں وہ عید کے بعد ہی ہوں گے. یہ جو پیس اور مومنٹم اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا ہے، جو تین فی الحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے شہروں کی حد تک ہے، کراچی، لاہور اور پھر پشاور میں ہم نے دیکھا، تو یہ مومنٹم برقرار رہے گا؟ اس کو کس حد تک کیپٹلائز کر سکے گی؟ کیونکہ آگے چل کر موسم بھی گرم ہوگا، موسم کی شدت بھی ہوگی، اور پھر جو ہے وہ بلدیاتی الیکشن وغیرہ بھی ہوں گے، ماحول چینج ہوگا. تو یہ کس طریقے سے اسپیس اور مومنٹم کو برداشت کنٹینیو رکھے گی، اس کو ریٹین کر پائے گی پاکستان تحریک انصاف؟ جی دیکھیے، بلدیاتی انتخابات جو ہونے تھے جنوبی پنجاب میں یا پنجاب کے جو اضلاع میں، اس کے حوالے سے تو آج کی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ملتان بینچ نے جو ہے اس پر سٹے دے دیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے کوئی رولز پورے نہیں تھے، ٹائم نہیں تھا، اس پر آج ملتان ہائی کورٹ کی طرف سے سٹے آ گیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب جس جگہ پر ایک جلسہ کریں گے دوبارہ اس جگہ جلسہ نہیں کریں گے، کیونکہ لوگوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ وہ جلسوں کے لیے آئے، وہ کسی اچیومنٹ کے لیے آنا چاہتے ہیں. اب اگر عمران خان صاحب کو جلسہ کریں گے تو کوئی دوسرا شہر ان کو چوز کرنا پڑے گا، اور وہاں جا کر جو ہے اپنی بپتا جو ہے وہ سنائیں گے عوام کو. اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس وقت جو عوام ہے وہ جلسوں کی حد تک تو کافی ہے، بالکل ہے، یقیناً ہے، لیکن بار بار اگر وہ جلسے کریں گے تو نہیں ہوں گی. اور دوسری بات، جس طرح آپ نے کہا کہ گرمی شروع ہو جائے گی، تو گرمیوں میں نارملی یہی ہوتا ہے کہ جو ووٹرز یا کارکن ہیں وہ اس طرح لانگ مارچ یا ریلیوں میں شرکت نہیں کر سکتے. یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب نے آج جو ہے وہ کسی قسم کا باضابطہ اعلان نہیں کیا کہ ان کا نیکسٹ پلان کیا ہے. لیکن انہوں نے ڈیوٹی تفویض کر دی ہے پارٹی جو ہیرارکی ہے اس کے اوپر، اعلیٰ قیادت کے اوپر، کہ وہ ہر شہر جائیں، گلی جائیں، کوچے جائیں، لوگوں کو اور کارکنان جو ہے نہ صرف اپنے بلکہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے لوگوں کو بھی جا کے ایجوکیٹ کریں، ان کو بتائیں کہ کیا مسائل ہیں اور کیا نیریٹو ہے پاکستان تحریک انصاف کا. تو اب کم از کم جلسوں کے حوالے سے تھوڑا سا بریک ہم کہہ سکتے ہیں. جی بالکل، یقیناً دیکھیں اب عید بھی آ رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عید سے پہلے شاید کوئی اب جلسہ جو ہے پی ٹی آئی وہ منعقد نہ کر سکے. اور پھر دوسری جو انہوں نے کہا کہ میری کال کا انتظار کریں، اور وہ کال پتہ نہیں کب آتی ہے کب نہیں آتی، اور کب انہوں نے اپنا کیا پلان بنانا ہے، آیا لانگ مارچ کرنا ہے یا نہیں کرنا. لانگ مارچ کے حوالے سے جو ہے وہ شیخ رشید صاحب کو بہت شاید جلدی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ جو ساری بساط ہے وہ جلد سے جلد جو ہے وہ کسی طرح لپیٹ دی جائے. اور شیخ رشید صاحب تو شاید یہ بھی فرما رہے ہیں کہ وہ خانہ جنگی کی طرف اس ملک کو لے کے جانا چاہتے ہیں. یہ ملک ہے تو سب ہے، اگر ملک نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. اس لیے سیاستدانوں کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوچنا چاہیے کہ وہ اس حد تک اس وقت تک جائیں کہ جب تک جو ہے وہ ملک جہاں لیکن شیخ رشید نے یہ بھی کہا کہ سلیم، شیخ رشید نے یہ بھی کہا میرا حلقہ جس علاقے سے جہاں سے ہے وہ لوگ کچھ اور سیاست کر رہے ہیں، لیکن میں 22 کروڑ عوام کی سیاست کر رہا ہوں. یہ بڑا معنی خیز ان کا معنی خیز نہیں ہے، بالکل وہ جو بات ہے وہ انہی کو بتا رہے ہوتے ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہوتا ہے کہ میرے حلقے میں تو جو ہے گیٹ نمبر 4 بھی شامل ہے، وہ یہ بھی کہتے ہیں. اور پھر ایک وقت تو یہ بھی تھا کہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ جو آرمی چیف ہیں قمر جاوید باجوہ صاحب، انہوں نے مجھے ووٹ بھی ڈالا ہے. حالانکہ ووٹ تو ایک امانت ہوتی ہے، کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ کس نے کس کو ووٹ ڈالا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ شیخ رشید صاحب اگر یہ بات اعلان جلسوں میں یہ کہتے ہیں کہ آرمی چیف نے ان کو ووٹ ڈالا ہے، تو پھر میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ شاید شیخ رشید صاحب جو ہے وہ اعلان یہ کہتے رہے ہیں اور کہتے بھی رہے ہیں کہ ان کی جو پارٹی ہے وہ صرف ایک ہی پارٹی ہے، اسٹیبلشمنٹ پارٹی ہے. اور اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں وہ یہ بھی کہتے رہے کہ وہ اپنی پالیسیز کبھی نہیں بدلتے. لیکن اب جو یہ تبدیلی آئی ہے تو اسٹیبلشمنٹ نے یہ بالکل سب کو بتا دیا ہے کہ وہ کسی کے ساتھ نہیں ہے، نیوٹرل ہے بالکل، اور ان کا پاکستان کی سیاست میں اس طرح کوئی کردار نہیں ہے. جو بھی پارٹی ہے ہمارے ساتھی موجود ہیں، منیز جہانگیر نے بھی اسے ہمیں جوائن کیا. منیز، یقیناً آپ نے بھی خان صاحب کا پورا خطاب جو ہے وہ آج سنا ہوگا. کیا نیا تھا، کیا
जो है आज के उनके पूरे उसमें यकता था और क्या अलार्मिंग था हुकूमत के लिए, हुकूमत के वक्त के लिए? मुनीज़े, देखिए, अलार्मिंग तो उन्होंने अभी तक ये बात नहीं कही कि कब वो जाके इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च करेंगे, कब धरना देंगे। एक तवक्को की जा रही थी कि शायद वो आज अनाउंस कर देंगे कि कौन सी तारीख को वो करेंगे, मगर ऐसा ना हुआ। तो वो उस वक्त का इंतजार कर रहे हैं जब ये लॉन्ग मार्च करेंगे और यहाँ इस्लामाबाद आएंगे। तो एक आप समझ लें कि एक खतरे की घंटी जो है वो हमेशा तलवार जो है वो लटकी रहेगी इस हुकूमत के ऊपर कि कब खान साहब फिर से धरना करेंगे। ये अहम होगा देखना कि कब करेंगे, टाइमिंग वो क्या चूज करते हैं। बाकी उन्होंने जो जितनी भी बातें हैं वो पहले सब कुछ कर चुके हैं। जहां तक फॉरेन कंस्पिरेसी का सवाल है वो भी वो पहले कह चुके हैं। फिर उन्होंने ये बात कही कि जो मुनहरिफ अराकीन है, कहा कि उनको सिंध हाउस में बंद किया हुआ था। हालांकि ऐसा तो नहीं था, उनको सिंध हाउस में बंद तो नहीं किया गया था, वो खुद अपनी मर्जी से सिंध हाउस गए थे। क्योंकि एक तरफ से खान साहब उनके पे इल्जाम लगा रहे हैं कि उन्होंने पैसे लिए हैं, उन्होंने धांधली की है, दूसरी तरफ से वो कह रहे हैं कि उनको बंद कर दिया गया था सिंध हाउस में। तो ये उनके बयान में एक तजाद नजर आया। तो ये बात जो उन्होंने कही मुनहरिफ अराकान के लिए, मैं समझती हूँ कि जो उनके लिए इलेक्शन लड़ना होगा वो इतना आसान नहीं होगा और मुनहरिफ अराकान के लिए और उनके लिए ये जो वक्त है ये इतना आसान नहीं होगा। ठीक है, आप समझती हैं कि खान साहब जो हैं वो अपने बयानिए में, अपने नैरेटिव में बिल्कुल साउंड एंड क्लियर हैं, बिल्कुल वाज़ेह है उनका बयानिया, या खुद भी वो बहुत सी चीजों में कंफ्यूजन का शिकार हैं? कहीं पे नजर आया आपको? देखिए, अभी तो जो यूएस कांग्रेस पर्सन हैं जो यहाँ पे आई पाकिस्तान के अंदर, जिन्होंने वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात की, फिर उन्होंने इमरान खान साहब से भी मुलाकात की, तो उनसे तो वो खुल के मिल रहे थे। तो जाहिर है जब वो ये बयान दे रहे थे कि अमेरिका जो है वो कंस्पिरेसी कर रहा है, तो फिर अहम सवाल ये है कि क्या उन्होंने उस वक्त ये बात यूएस कांग्रेस पर्सन और एम्बेसी के लोगों के साथ की, क्योंकि उन्होंने तो खुल्लम ये कहा कि जो यूएस एम्बेसी के लोग हैं वो ना कि सिर्फ डिसिडेंट्स को मिलते हैं, जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनको मिलते हैं, बल्कि सहाफियों को भी मिलते हैं, वो ऑपोजिशन के मेंबरान को भी मिलते हैं। तो क्या उन्होंने ये उनसे बात की या ना की, ये एक सवाल जो है ये मेरे भी दिमाग में घूम रहा था कि क्या उन्होंने ये पूछा उनसे। और दूसरी तरफ ये कि अगर वो मिले तो ठीक है, मगर अगर ऑपोजिशन के लोग उस वक्त मिले या जर्नलिस्ट मिले डिप्लोमैट्स को, तो वो गलत है। इसलिए चूंकि ऑपोजिशन तो मिलती है, मतलब पूरे अगर आप पाकिस्तान के सफीरों को भी देखें, और इस वक्त फॉरेन ऑफिस के अंदर भी ये तासुर है कि फॉरेन ऑफिस को बहुत मुश्किल में डाल दिया गया है, क्योंकि हमारे जितने भी एम्बेसडर्स बाकी कैपिटल्स के अंदर बाहर बैठे हुए हैं, जाहिर है वो वहां पे जाके लोगों को मिलते हैं, ये सफारतकारों का काम होता है। तो क्या अब वो उनसे कोई मिलेगा इस एक्यूजेशन के बाद? और दूसरी तरफ ये कि जिन सफीर की वो बात करते रहे हैं, जी नहीं, मैं असद मजीद की बात कर रही हूँ। ठीक है, जिनकी वो बात करते रहे हैं वो तो अभी तक मंजर आम पे आए नहीं, और उन्होंने अब ब्रसल्स जाना है, यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर वहां पे है। क्या वो क्या समझते हैं वो भी नहीं ये बता रहे। और जो फॉरेन ऑफिस है, ये हमारे पास कंफर्म खबर है और हमारे सोर्सेज भी हमें बताते रहे हैं कि वो इस पूरे सूरत हाल से बहुत उनको तशवीश है, और वो ये समझते हैं कि उनको एक बड़ी एम्बैरेसिंग पोजीशन में डाल दिया गया है। यहाँ तक कि कुछ लोगों ने ये भी फॉरेन ऑफिस से हमें बताया कि जो वो सफीर हैं वो समझते हैं कि उनकी करियर का ये बहुत ही लो पॉइंट है, इसलिए चूंकि वो समझते हैं कि अगर अब वो जाएंगे और बाहर मुल्क के सफारतकारों से मिलेंगे तो उनको कोई ट्रस्ट नहीं करेगा, उनसे कुछ बात करने को तैयार नहीं करेगा होगा। और उनके एक करीबी दोस्त ने कहा इमरान खान इज प्रीटी मच एंडेड हिज करियर। तो मेरा ख्याल है कि ये जो एक्यूजेशन है ये एक मुरासला ही था, एक असेसमेंट थी
سابق سفیر اسد مجید کی جو اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹس میں تھے، واشنگٹن میں تھے، اور ڈونلڈ لو کے ساتھ انہوں نے کھانے پہ ملاقات کی. کیا ایگزیکٹلی ڈونلڈ لو نے یہ کہا یا نہیں کہا، اس وقت تو امریکہ اس کو ریجیکٹ کر چکا ہے. ٹھیک ہے. بہرحال وہ خط کے اوپر ایک کمیشن بنانے کی بھی جو حکومت نے آفر کی تھی اس کو انہوں نے ریجیکٹ کیا. انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر ایک کمیشن بنائے اور اوپن ہیئرنگ اس کے اوپر ہو. ہمارا پورا پینل اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے اور بہت شکریہ منیز جہانگیر آپ کا، اور ساتھ ہی ساتھ آسما شیرازی آپ کا بھی، شوکت پراچا، اور ہمارے ساتھ موجود تھے بیورو چیف لاہور سلیم شیخ بھی. پاکستان تحریک انصاف کا آج پاور شو، اور اس میں اب تک کی جو صورتحال ہے، اب تک کی جو ڈیولپمنٹ ہے، اس پہ تجزیے اور تبصروں کا سلسلہ جاری ہے.